اس عمر میں کوئی شک نہیں ہے کہ اگر کسی نے عبادت گزاری اور پرہیزگاری کا ماڈل دیکھنا ہو تو اس میں بھی رول ماڈل سیدہ فاطمۃ الظاہرا ہے کسی نے صبر توکل اور مصائب و علام کے اندر استغنا کا ماڈل دیکھنا ہو تو وہ نمونہ کامل بھی سیدہ فاطمت الظاہرا ہے کسی نے استقامت اور شجاعت کا ماڈل دیکھنا ہو تو وہ بھی نمونہ کامل سیدہ فاطمۃ الزہرا ہے اور کسی نے علم اور معرفت اور تعلیم علم اور معرفت کا اور شعور کامل کا ماڈل دیکھنا ہو تو وہ بھی سیدہ فاطمت الظہرا ہے کہ جب آقا علیہ السلام نے پوچھا کہ عورت کی سب سے بڑی فضیلت کیا ہے تو کسی کو جواب نہیں آیا ہر ایک نے جواب دیا مگر آقا علیہ السلام نے قبول نہیں کیا تب سیدنا محلہ علی المرتضیٰ کو بھی جواب نہیں آیا تب وہ چپکے سے گھر گئے ان سے پوچھا کہ عورت کی سب سے بڑی فضیلت کیا ہے اور پھر دوبارہ شام کو آئے شام کو پھر مجلس ہوئی آقا کی بارگاہ پلٹ کر آئے اس وقت جواب دیا آقا دن کو آپ نے ایک سوال پوچھا تھا فرمایا پوچھا تھا تو اجازت ہو تو جواب ارض کروں فرمایا بتاؤ یہ جواب دیا کہ عورت کی سب سے بڑی فضیلت یہ ہے یعنی یہ تو ہے کہ عورت غیر محرم کو نہ دیکھے اور دیکھنے کا ایک معنی ہے دیکھنے کا ایک معنی ہے وہ دیکھنا جو برائی پیدا کرتا ہے یہ تو نہیں ہے کہ بینائی ختم ہو گئی عورتوں کی مرد اور یہ مرد کے لیے بھی وہ فضیلت ہے کہ مرد بھی نہ دیکھے غزے بسر کا حکم علماء اور مرد لوگ عورتوں کو دیتے ہیں کہ نگاہ نیچی کرو اور بھولتے ہیں کہ نگاہ نیچی کرنے کا حکم ان سے پہلے مردوں کے لیے بھی ہے نگاہ کی پاکیزگی مرد کی بھی ہے عورت کی بھی ہے تب سوسائٹی پاک ہوتی خیر تو عرض کیا رسول اللہ جواب یہ ہے کہ یہ تو ہے کہ عورت نہ دیکھے لیکن فرمایا کہ بڑی فضیلت یہ ہے کہ ایسی ہو کہ مرد بھی نہ دیکھ سکے کسی غیر محرم نے نہ دیکھا ہو اب حدیث کا جو اگلا جملہ وہ یہ تھا آقا علیہ السلام نے فرمایا علی بتاؤ جواب کس سے پوچھ کر آئے ہو یہ کس سے پوچھ کر آئے ہو انہوں نے عرض کیا یا رسول اللہ سیدہ فاطمہ تو زہرہ سے پوچھ کے آیا آقا علیہ السلام مسکرا پڑے یہ مقام تھا جب یہ حدیث وارد ہوئی جب عرض کیا حضور میں فاطمہ سے پوچھ کے آیا ہوں حضور نے فرمایا ان نہ فاطمہ تھا بد آتم فاطمہ میرا ٹکڑا ہے تو اس موقع پر آقا علیہ السلام نے فرمایا جب سنا کہ فاطمہ سے جواب لے کے آیا ہوں فرمایا فاطمہ یہ جواب کیوں نہ دیتی بد آتم منی وہ میرا ٹکڑا ہے اور یہ جب آپ فاطمہ ہی دے سکتی تھی یہ علم اور معرفت اور شعور کامل کی مثال تھی بدعتم منی پر علماء نے محدثین نے شارعین نے محققین نے سرے سے گفتگو ہی نہیں کی جتنی کتابیں عرب و عجم کی تبا شدہ ایک ہزار سال کے عرصے میں لکھی گئی تمام مستند متبر ماخذ اور مصادر میں نے پڑھے ایک ایک اٹھا کے دیکھا وہ صرف اتنا ہی لکھ دیتے ہیں باقی بحث کرتے ہیں بد آتم منی کا مطلب ہے جسم کا ٹکڑا ہے بس اتنا لکھ دیتے ہیں اور اس کے علاوہ بد پر گفتگو نہیں کی کسی نے آج تک بد آتم منی اگر اس کا معنی کریں کہ میرا ٹکڑا ہے میرے دل کے جسم کا ٹکڑا ہے جگر کا ٹکڑا ہے تو یہ کون سی خصوصیت ارشاد فرمائی ہر بیٹی باپ کے جگر کا ٹکڑا ہوتی اس میں خصوصیت کیا ہو ہر بیٹی باپ کے جگر کا ٹکڑا ہوتی ہے تو پھر اگر آقا علیہ السلام نے اس جواب کے اوپر ریسپانس دیتے ہوئے اپریشیٹ کرتے ہوئے یہ کومنٹ کیا کہ ہاں یہ جواب فاطمہ ہی دے سکتی تھی کیوں بد آتم بنی وہ میرا حصہ ہے تو بد آ کا جو لفظ ہے اس کے دو معنی ہیں ایک یہ لفظ عدد کے لیے استعمال ہوتا ہے عدد نمبرز اور ایک یہ لفظ ٹکڑے کے لیے استعمال ہوتا ہے عدد کے لیے عربی لغت میں متفق العقاعدہ ہے اس بات پر آئیم لغت میں سے کسی لغت کی کتاب کا اختلاف نہیں ہے نہ تفاصیر میں اختلاف ہے نہ کسی صاحب علم نے اختلاف کیا ہے یہ لفظ بد آتن بد آتن بد ان بد ان اور بد یہ جو لفظ ہے عدد میں استعمال ہوتا ہے تین سے اوپر اور نو سے نیچے اگر دس کی بات ہو رہی ہو نا دس تو اس میں تین سے اوپر نو سے نیچے کوئی بھی عدد حصہ ہو تو اس کو بدعتن اور بد کہتے اور کثرت کے ساتھ آئما نے بد اور بد اور بد یہ یوز کیا ہے سیون کے لیے قرآن مجید میں یہ لفظ بدعن کے طور پر صرف دو مقامات پہ آیا ہے سورہ یوسف میں اور سورہ روم میں یوسف جیل میں کچھ سال رہے یوسف جیل میں کچھ سال رہے بدعا سینین تو اس پر کوئی اختلاف نہیں ہے سب نے لکھا ہے کہ بدعا سے مراد سات سال ہے آپ سات سال رہے تھے تو لفظ بدعا سات کے لیے استعمال ہوا آؤٹ آف ٹین سیون آؤٹ آف نائن آؤٹ آف ٹین ناٹ ٹین دس نہیں ہو سکتا دس سے نو آٹھ سات مگر عموماً سات پر استعمال ہوتا ہے اور سات کا عدد اور سورہ روم میں بھی یہ لفظ آیا ہے وہاں بھی سات سال کے لیے آیا ہے سات کا عدد دس میں آپ غور کریں یہ دو تہائی بنتا ہے آپ ذرا کریں دس کو تین حصے کریں ساڑھے تین ساڑھے تین اور پھر آگے وہ ساڑھے تین تو نہیں بچتا تین تین کریں تو یہ دو تہائی بنتا ہے ساتھ دو تہائی سے تھوڑا اوپر باقی ایک تہائی بچتا ہے اور بدا کا معنی شک نہیں ہے کہ ٹکڑا ہے جگر کا جان کا حضور نے فرمایا بدا اور بدع تو ان کا لفظ یوز کر کہ فاطمہ وہ ٹکڑا نہیں ہے جو ہر بیٹی باپ کا ہوتی ہے دو تہائی جان میری فاطمہ میں دو تہائی جان میری جان کا دو تہائی حصہ فاطمہ میں. چونکہ آگے ساری نسل میری وہ کسی بیٹے سے نہیں وہ میری فاطمہ سے چلی اور دوسرا معنی میں نے عرض کیا اس کا ہے ٹکڑا گوشت کا ٹکڑا خطاطم من اللحم اب گوشت کا ٹکڑا کون سا یہ حدیث میں تین لفظ آئے ہیں بد بھی آیا ہے منی مدغتم منی بھی آیا ہے مسلم شریف میں اور شجنتوم منی بھی آیا ہے مسند امام محمد بن حنبل میں آپ نے تین لفظ فرمائے بدختم منی میرا ٹکڑا ہے کون سا ٹکڑا دوسرے مقام پر حدیث میں فرمایا مدخاتوم منی وہ ٹکڑا جسے مدخا کہتے ہیں مدخا مدخا کس کو کہتے ہیں عربی زبان میں دل کو کہتے ہیں مدخا کے دو معنی ہیں ایک معنی ہے دل تو دل کو مدخا کہتے ہیں تو مدختم منی اور بد منی کا مطلب آپ نے فرمایا کہ فاطمہ میرا دل ہے اور دل زندگی اور روح کا مرکز ہوتا ہے دل مرکز روح ہے گویا فاطمہ کا وہ تعلق ہے میری جان کے ساتھ کہ فاطمہ میری مرکز روح ہے میری روح فاطمہ میں ہے میری روح فاطمہ میں ہے اس لیے جب وہ بولتی ہے تو وہ میرا کلام اور میری معرفت بولتی ہے اور مدخہ کا دوسرا معنی ہے جب ماں کے رحم میں جب ہو جاتا ہے کنسپشن تو سب سے پہلے نطفہ ہوتا ہے نطفہ میاں بیوی بی کے ملاب سے نطفہ نطفہ ایک عرصہ رہتا ہے کچھ ویکس کچھ ویکس کے بعد نطفہ کنورٹ ہو جاتا ہے علاقہ ایک ہینگنگ میس ہوتا ہے ہینگنگ میس وہ انڈومیٹریم یوٹریس کے اندر ہینگ کرتا ہے جالے کی طرح اس کو کہتے ہیں علاقہ پھر علاقہ کی کنڈیشن کئی ہفتے رہتی ہے علاقہ جب اپنا پیریڈ مکمل کرتا ہے تو وہ کنورٹ ہو جاتا ہے مدخہ میں یہ تیسری سٹیج ہے جب مدخہ بنتا ہے تو اس پر ہڈیوں کا ڈھانچہ اور گوشت پوس چڑھا کے شخصیت مکمل ہو جاتی ہے. روح نہ نطفہ کے سٹیج پہ آتی ہے نہ علاقہ کے سٹیج پہ آتی ہے جب مدخہ بنتا ہے تو روح مدخہ میں آتی ہے تو گویا جس میں روح آئے اس کو مدخا کہتے ہیں حضور نے فرمایا فاطمہ تو منی وہ فاطمہ فاطمہ میری روح ہے <تصفح> کیونکہ میری روح فاطمہ میں ہے اس لیے وہ چلتی ہے تو اس کا چلنا میری طرح کا ہے وہ بولتی ہے تو اس کا بولنا میری طرح کا ہے وہ جب کلام کرتی ہے تو اس کا شعور اور معرفت میری طرح کی ہے وہ جب سیرت و کردار اور تقوی کا اظہار کرتی ہے اور شجاعت اور مردانگی کا اظہار کرتی ہے اور جرت اور استغنا کا اظہار کرتی ہے تو وہ دیکھنے میں نام میں فاطمہ ہے مگر اپنے باطن میں وہ محمد مصطفیٰ کی روح صلی <تصفح> اللہ <سلدلدالش تصفح> اللہ تعالی ہمیں ان کے عصوہ مبارکہ کی پیروی کرنے اور اپنی زندگیوں کو اسی نور کے مطابق ڈھال لینے اور روشن کر لینے کی توفیق عطا فرمائے